अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आओ कुरान की ज़ुबान बोलें यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम सलमान है और अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो अभी google.com पे जाइए और वहाँ पे सर्च कीजिए आओ कुरान की ज़ुबान बोलें, तो आपको हमारे इंस्टाग्राम पेज की लिंक मिल जाएगी। तो उस पेज को ज़रूर फॉलो कीजिए क्योंकि वहाँ पे हम इन लेसन्स में जो हम नए वर्ड्स सीख रहे हैं उन वर्ड्स की वोकैबुलरी पोस्ट करते हैं उर्दू और इंग्लिश मानों के साथ, और साथ ही साथ इन लेसन्स की जो कॉन्वर्जेशंस हैं हम उनको इंस्टाग्राम पे रील्स की तरह पोस्ट करते हैं। तो अगर आप हमारे पेज को फॉलो करेंगे तो आपको इन लेसन से और फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। तो ये जो आज की हमारी वीडियो है, ये वीडियो लेसन नंबर 30 की है और इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से आप अरबी में बात कर सकते हैं कि आप छुट्टी के दिन कब उठते हैं, क्या करते हैं, कहाँ पे नमाज पढ़ते हैं। ये सारी चीज़ें अरबी में बात करना सीखेंगे। तो ये लेसन शॉर्ट होने वाला है, सिंपल होने वाला है और इंशाल्लाह ईजी भी रहेगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले इस लेसन में आने वाले सारे नए अल्फाज के माने सीख लेंगे। उसके बाद हम इस लेसन की कॉन्वर्जेशन की तरफ बढ़ेंगे और उसके बाद उस कॉन्वर्जेशन के ऊपर जो सवाल होंगे इंशाल्लाह हम उनका जवाब देंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला वर्ड है किताब, और किताब को उर्दू में भी किताबी कहते हैं। और उसके बाद है सहीफ़ा, सहीफ़ा कहते हैं अखबार को। और उसके बाद है तिलफाज, तिलफाज कहते हैं टेलीविज़न या फिर टीवी को। उसके बाद है युशाहिद, युशाहिद का माना है कि वो देखता है। उसके बाद यहाँ पे है अस्सबाह, अस्सबाह कहते हैं सुबह को। उसके बाद है कबीर, कबीर का माना है बड़ा। उसके बाद है मुबक्किरन, मुबक्किरन का माना होता है जल्दी से। और उसके बाद है मुताखिरन, और मुताखिरन का माना होता है देर से। तो हम इस लेसन की कॉन्वर्जेशन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे जो कॉन्वर्जेशन हो रही है वो आदिल और फैसल के बीच में हो रही है। तो आदिल फैसल से पूछ रहे हैं मता तस्तयक़िज़ु यौमुल उतला। मता मतलब कब, तस्तयक़िज़ ये वर्ड हमने प्रीवियसली पढ़ा हुआ है, इसका माना है आप जागते हैं। यौमुल उतला, यौम का मतलब होता है दिन, अल उतला मतलब छुट्टी, तो यौमुल उतला मतलब छुट्टी का दिन। तो मता तस्तयक़िज़ु यौमुल उतला का मतलब है कि आप छुट्टी के दिन कब जागते हैं। तो फैसल जवाब देते हैं अस्तयक़िज़ु मुबक्किरन, अस्तयक़िज़ु मतलब मैं जागता हूँ, मुबक्किरन मतलब जल्दी या फिर जल्दी से, मतलब मैं जल्दी जागता हूँ। उसके साथ ही वो आदिल से सवाल करते हैं वो मता तस्तयक़िज़ु अंत, वह मतलब और, मता कब, तस्तयक़िज़ु आप जागते हैं, अंत मतलब आप कब जागते हैं। तो आदिल जवाब देते हुए कहते हैं अस्तयक़िज़ु मुतअख़िरन, अस्तयक़िज़ु मतलब मैं जागता हूँ, मुतअख़िरन मतलब देर या फिर देर से, मतलब मैं देर से जागता हूँ। तो मुतअख़िरन मुबक्किरन का ऑपोजिट है। और उसके बाद फैसल आदिल से पूछते हैं माज़ा तफ़अलु फ़िस्सबाह, माज़ा मतलब क्या, तफ़अलु मतलब आप करते हैं, फ़ी मतलब में, अस्सबाह मतलब सुबह। माज़ा तफ़अलु फ़िस्सबाह मतलब आप क्या करते हैं सुबह में, मतलब सुबह में आप क्या करते हैं। तो आदिल जवाब देते हैं उशाहिदु तिलफाज, उशाहिदु मतलब मैं देखता हूँ, अतिलफाज कहते हैं टीवी को, मतलब मैं टीवी देखता हूँ। और उसके बाद आदिल फैसल से पूछ रहे हैं वो माज़ा तफ़अलु अंत, वह मतलब और, माज़ा मतलब क्या, तफ़अलु मतलब आप करते हैं, माज़ा तफ़अलु आप क्या करते हैं, अंत मतलब आप, मतलब ये जोर देकर पूछा जा रहा है कि आप बताइए कि आप क्या करते हैं। तो अगर आप सिर्फ वो माज़ा तफ़अल पे रुक जाएं तो भी बात बन जाएगी कि और आप क्या करते हैं। तो फैसल इसका जवाब देते हुए कहते हैं कि अक़रउ सहीफ़तन औ किताबन, अक़रा मतलब मैं पढ़ता हूँ, सहीफ़तन कहते हैं अखबार को, औ का मतलब होता है या, किताबन का मतलब है किताब। तो यहाँ पे आपको कन्फ्यूजन वा और
او کے بیچ میں ہو سکتا ہے. وا کا مطلب ہوتا ہے اور یا پھر قسم بھی ہوتا ہے پر وہ ہم آگے پڑھیں گے. اور او کا مطلب ہوتا ہے یا. اگر میں کہوں اریدو کتابن و قلمن تو اس کا مطلب ہوگا کہ مجھے کتاب اور قلم چاہیے. اور اسی طریقے سے اگر میں کہوں کہ اریدو کتابن او قلمن تو اس کا مطلب ہوگا کہ مجھے کتاب چاہیے یا پھر قلم چاہیے. تو او کہتے ہیں یا کو، وہ کہتے ہیں اور کو. تو اس سینٹنس کا معنی آئے گا کہ میں اخبار یا پھر کتاب پڑھتا ہوں. تو عادل پوچھتے ہیں اینا تصلی الجمعہ. اینا مطلب کہاں، تسلی مطلب آپ نماز پڑھتے ہیں، الجمعہ مطلب جمعہ کی، مطلب آپ جمعہ کی نماز کہاں پڑھتے ہیں. تو فیصل جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں اصلی الجمعۃ فی المسجد الکبیر. اصلی مطلب میں نماز پڑھتا ہوں، الجمعہ مطلب جمعہ کی، فی المسجد فی مطلب میں، المسجد مسجد میں، الکبیر مطلب بڑی. الکبیر کا مطلب ہوتا ہے بڑا، پر کیونکہ میں اردو میں ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں تو اس کو میں بڑی کہہ رہا ہوں کیونکہ مسجد اردو میں مؤنث ہوتی ہے، مطلب فیمینن ورڈ ہوتا ہے، پر عربی میں یہ ایک میسکولن ورڈ ہے. تو فیصل یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ میں جمعہ کی نماز بڑی مسجد میں پڑھتا ہوں. اور اس کے بعد فیصل عادل سے پوچھ رہے ہیں کہ وہ آئینہ تسلی انت. وا مطلب اور، آئینہ مطلب کہاں، تسلی آپ نماز پڑھتے ہیں، انت مطلب آپ نماز کہاں پڑھتے ہیں. تو عادل اس کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اسلی فی المسجد الکبیری ایضا. اسلی مطلب میں نماز پڑھتا ہوں، فی المسجد الکبیری مطلب بڑی مسجد میں، ایضا مطلب بھی. ایضا کا مطلب بھی ہوتا ہے، مطلب میں بھی بڑی مسجد میں نماز پڑھتا ہوں. مطلب اگر میں کہوں کہ اریدو قلم مطلب مجھے پین چاہیے، اور اگر آپ کو بھی پین چاہیے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اریدو قلمن ایضا مطلب مجھے بھی پین چاہیے. تو ایضا کا مطلب ہوتا ہے بھی. تو ہم اس کانورزیشن کے اوپر جو سوال دیے گئے ہیں اس کی طرف بڑھتے ہیں. تو یہاں پہ سب سے پہلا سوال ہے من یستیقظ مبکرا. من مطلب کون، یستیقظ مطلب اٹھتا ہے یا پھر جاگتا ہے، مبکرن مطلب جلدی سے، مطلب کون جلدی سے جاگتا ہے. تو اگر ہم کانورزیشن میں دیکھیں تو فیصل کہہ رہے ہیں کہ استیقظ مبکرن، تو ہم جواب میں لکھیں گے فیصل. اس کے بعد سوال ہے من یستیقظ متأخرا. مطلب کون جاگتا ہے دیر سے، متأخرن مطلب دیر سے. تو کانورزیشن میں اگین اگر ہم دیکھیں تو عادل یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ استیقظ متأخرا مطلب میں دیر سے جاگتا ہوں. تو جواب ہم لکھیں گے عادل. اس کے بعد ہے من یقرأ کتابا. من کون، یقرأ مطلب پڑھتا ہے، کتابا مطلب کتاب. تو کانورزیشن میں اگر ہم دیکھیں مطلب فیصل کہہ رہے ہیں کہ اقرأ صحیفۃ او کتابا مطلب میں اخبار یا پھر کتاب پڑھتا ہوں. تو ہم جواب میں لکھیں گے فیصل. اس کے بعد سوال ہے من یشاہد التلفاز. من کون، یشاہد مطلب دیکھتا ہے، التلفاز مطلب ٹی وی. تو اگر آپ کو یاد ہے تو عادل صبح ٹی وی دیکھتے ہیں، تو ہم یہاں پہ عادل لکھ دیں گے. اس کے بعد سوال ہے من یقرأ صحیفۃ. مطلب من کون، یقرأ پڑھتا ہے، صحیفۃ مطلب اخبار. اور ہم نے ابھی دیکھا کہ فیصل اخبار یا پھر کتاب پڑھتے ہیں، تو ہم جواب فیصل لکھ دیں گے. اس کے بعد سوال ہے من یصلی الجمعۃ فی المسجد الکبیر. من کون، یصلی نماز پڑھتا ہے، الجمعہ جمعہ کی، فی المسجد الکبیر مطلب بڑی مسجد میں. تو ہم نے دیکھا کہ عادل اور فیصل دونوں سیم ہی مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، تو ہم ان دونوں کا نام لکھ دیں گے. تو یہ تھا آج کا چھوٹا سا لیسن.
امید کرتا ہوں کہ آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا، اور جو کانورزیشن ہم نے سیکھی ہے اس کانورزیشن کو بار بار آپ دہرائیے، اور اگر کوئی ہے آپ کے ساتھ جو عربی سیکھ رہا ہے تو ان کے ساتھ ضرور پریکٹس کیجیے، اور اگر کوئی نہیں ہے تو ضرور ڈھونڈیے آپ کے فیملی ممبرس میں یا پھر فرینڈ سرکل میں جو عربی سیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان ویڈیوز میں ہم عربی میں بات کرنا سیکھ رہے ہیں، اور بات کرنے کے لیے ایٹ لیسٹ 2 لوگوں کا ہونا ضروری ہے، تو آپ ان لیسنس کو ضرور کسی کے ساتھ پریکٹس کیجیے۔ اور اگر آپ کے فیملی ممبرس یا پھر فرینڈس عربی سیکھنا نہیں چاہتے ہیں تو اسی چینل کے پلے لسٹ میں ایک پلے لسٹ ہے عربک موٹیویشن کر کے، تو آپ اس پلے لسٹ کو ضرور ان کے ساتھ شیئر کیجیے۔ تو اس پلے لسٹ میں ہم وہ ویڈیوز ڈال رہے ہیں جس سے کہ آپ موٹیویٹ ہوں عربی کو سیکھنے میں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، ہم انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔